अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। मोहिउद्दीन नवाब के इस नावल रिश्तों के फ़रेब का दूसरा और आखिरी हिस्सा पेश खिदमत है। तो आइए शुरू करते हैं। मैं इन्हें जला रही थी और वो जल रही थीं। अब वो कोई गलत इल्ज़ाम नहीं दे सकती थीं, लेकिन दिल ये मानने को तैयार नहीं था कि एक बेटी अपने बाप के पास आकर बैठी है। वो अपने आंसू पोंछती हुई पापा से बोली, आपने जाहिल गंवार शौहरों की तरह मुझ पर हाथ उठाया है। मैं और बेइज्जती बर्दाश्त नहीं करूँगी। इस घर में नहीं रहूँगी। अभी यहाँ से चली जाऊँगी। पापा ने कहा, तुम्हारे सामने दो रास्ते हैं। एक तो ये कि अपनी बदमिजाजी पर काबू पाओ, खुदा को हासिर नाजिर जानकर दिल से ये तस्लीम करो कि मेरी ये बेटी है और मैं इसका बाप हूँ। अगर तुम बाप बेटी के रिश्ते को गाली बनाओगी तो मैं तुम्हें धक्के देकर निकाल दूँगा। वो फर्श पर गिरने के बाद वहीं बैठी हुई थीं। वहाँ से उठकर बोली, मैं इतनी सीधी नहीं हूँ कि धक्के खाकर निकल जाऊँगी। अपने महर के 50 लाख रुपए लेकर जाऊँगी। मैं इतना नादान नहीं हूँ जितना तुम समझ रही हो। मैंने स्टाम्प पेपर पर तुम्हें लिख कर दिया है कि कभी मैं तुम्हें तलाक दूँगा तो महर की रकम के तौर पर 50 लाख रुपए दूँगा, और तुम मुझसे तलाक लोगी तो तुम्हें वही महर के तौर पर 50,000 रुपये अदा करूँगा। मैं तो कभी तलाक दूँगा नहीं। इस मामले में भी तुम्हारे सामने दो रास्ते हैं। एक अच्छी बीवी और एक अच्छी माँ की तरह नॉर्मल रहो, या फिर 50 लाख रुपए के ख्वाब देखना भूल जाओ। तलाक लेकर 50,000 रुपये ले जाओ। जब आप तलाक नहीं देंगे तो इस कोठी से निकाल भी नहीं सकेंगे और न ही मैं यहाँ से जाऊँगी। मैं एक शौहर की हैसियत से तुम्हें महल में भी रख सकता हूँ और झोंपड़ी में भी। लिहाजा खुद को महल में रहने के काबिल बनाओ, वरना किसी सस्ते फ्लैट में पहुँचा दूँगा। वहाँ तुम्हें सिर्फ खाने और कपड़े के अखराजात मिलते रहेंगे। वो मुट्ठियाँ भींचकर बोली, आप मुझे कमज़ोर न समझें। मैं किसी वकील की खिदमत हासिल करूँगी, अदालत से इंसाफ मांगूंगी, आपके खिलाफ मुकदमा लड़ूंगी। वो नागवारी से बोले, मैं कारोबार और जायदाद के सिलसिले में बरसों से मुकदमात लड़ता आया हूँ। तुम्हारी तरफ से एक मुकदमा और सही। वैसे ये लिख लो कि अदालत में 2-4 पेशियाँ भुगतने के बाद कंगाल हो जाओगी। मैं जानता हूँ तुम्हारे बैंक अकाउंट में पूरे 1 लाख रुपए भी नहीं हैं। उन्होंने घूर कर मुझे देखा, फिर पापा के सामने आकर बड़ी मजलूमियत से कहा, आप नहीं जानते ये कितनी मक्कार है। इसने शाम को यहाँ से जाते वक्त मुझे चैलेंज किया था कि ये ऐसी चाल चलने वाली है कि मेरे होश उड़ जाएंगे। अब ये देख रही हूँ, इसने मेरे खिलाफ आपको भड़काया है। कल भी आपने इसकी हिमायत में मुझ पर हाथ उठाया था, आज भी इसी की खातिर मुझे मारा है। उन्होंने हाथ उठाकर कहा, आगे न बोलो। यहाँ आते ही तुमने मुझ पर बेहयाई का इल्ज़ाम लगाया। ये बात गिरा में बांध लो कि बाप बेटी के मुक़द्दस रिश्ते को तस्लीम नहीं करोगी। बददिमागी से बाज नहीं आओगी तो मेरी नज़रों से गिर जाओगी। मेरे घर से निकलने के बाद फुटपाथ पर पहुंच जाओगी। वो उठकर खड़े हो गए, मुझसे बोले, फहमी, खानसा माँ से कहो कि खाना लगाए, मुझे भूख लगी है। वो अपने बेडरूम की तरफ चले गए। मैं किचन में आ गई। मम्मी वहीं खड़ी रह गईं। थोड़ी देर के बाद मैं पापा के साथ खाने की मेज़ पर थी। मम्मी हमारे साथ खाने में शरीक नहीं हुई, अपने कमरे में बंद रहीं। मैंने कहा, मेरा ख्याल था कि मम्मी हालात से समझौता कर लेंगी और घर के माहौल को बेहतर बनाएंगी, लेकिन ये आपसे मुकदमा लड़ने की बात कर रही हैं। मुकदमा लड़ना बच्चों का खेल नहीं है। ये इतनी शाखच है कि गिले मर्दल बनने के लिए लाखों रुपए खर्च करती रही है। मैं जानता हूँ ये 2 मंजिला क्लब में जुआ खेलती है और हज़ारों रुपए हारती रहती है। 1 हफ्ता पहले कह रही थी कि इसके बैंक अकाउंट में अब 1 लाख भी नहीं रहे। मैं इसके अकाउंट में 5 लाख रुपए जमा करा दूँ। मैंने इसे टाल दिया था। वो कंगाल है, वकील की फीस भी अदा नहीं कर सकेगी। हम खाने के बाद लान में आकर टहलने लगे। इसी वक्त मम्मी बाहर आईं, फिर अपनी कार में बैठकर कहीं चली गईं। मैंने कहा, वो कार फरोख्त करके लाखों रुपया हासिल कर सकती हैं। मेरी कोई जायदाद, कोई चीज़ शीरी के नाम नहीं है। वो कार मैंने इसके इस्तेमाल में दी है, इसके नाम नहीं की है। वो इसे फ़रोख्त नहीं कर सकेगी।
ہم آدھے گھنٹے بعد کوٹھی کے اندر آ گئے۔ میں نے پاپا کے بیڈ روم میں آ کر بستر کی چادر اور تکیے کے غلاف تبدیل کیے، انہیں دوائیں کھانے کے لیے دیں، پھر ان کی پیشانی کو چوم کر وہاں سے آ گئی۔ اپنے کمرے کی طرف جاتے ہوئے ممی کے دروازے پر رک گئی۔ یہ اچھی طرح جانتی تھی کہ وہ میرے خلاف سازش کرنے، مجھے یہاں سے نکال کر پہلے کی طرح اپنے قدم جمانے کے لیے کسی وکیل کے پاس مشورہ لینے گئی ہیں یا ہونے والے تیسرے شوہر سے مدد مانگنے گئی ہیں۔ میں ان حالات میں ان کی کمزوریاں معلوم کرنا چاہتی تھی۔ یہ جاننا ضروری تھا کہ وہ تیسرا کون ہے، کتنے پانی میں ہے، اور وہ میرے خلاف ممی کے کس طرح کام آ سکتا ہے۔ میں نے اپنے سر پر ہاتھ پھیرا۔ سیمی آنٹی نے بال سیٹ کیے تھے، کلپ اور ہیئر پن وغیرہ لگائی تھیں۔ میں ایک ہیئر پن نکال کر دروازے کے لاک کے پاس آئی۔ وہ دروازہ مکفل کر کے گئی تھیں۔ میں اسے کھولنے کی کوشش کرنے لگی، مختلف سائز کی ہیئر پن آزمانے لگی۔ ذرا سی محنت کے بعد دروازہ کھل گیا۔ میں نے اندر آ کر اسے بند کیا، پھر الماری کے پاس آ کر اسے کھولنا چاہا تو وہ مکفل تھی۔ میں چابیاں تلاش کرنے لگی۔ وہ چابیوں کا بھاری گچھا پرس میں ڈال کر نہیں لے جاتی تھیں۔ کمرے کا دروازہ مکفل کر کے مطمئن ہو جاتی تھیں کہ کوئی اندر نہیں آ سکے گا۔ ایک ریک پر درجنوں فیشن میگزین اور حسن و شباب کو برقرار رکھنے کی کئی گائیڈ بکس تھیں۔ وہاں ایک ڈائری رکھی ہوئی تھی، اس میں کئی فون نمبر اور کئی بیوٹیشینز کے نمبر اور نام پتے لکھے ہوئے تھے۔ میں نے ایک کاغذ پر وہ تمام فون نمبرز نوٹ کیے۔ ان میں سے کوئی اس تیسرے کا فون نمبر ہو سکتا تھا۔ میں نے سنگار میز کی درازوں کو کھول کر دیکھا، وہاں میرے کام کی کوئی چیز نہیں تھی۔ میں نے بیڈ کے پاس آ کر تکیوں کو اٹھا کر دیکھا، پھر بیڈ کے بھاری گدے کو اٹھایا تو اس کے نیچے چابیوں کا گچھا رکھا ہوا تھا۔ میں نے اسے اٹھا کر الماری کے پاس آ کر ایک ایک چابی کو آزمایا تو الماری کھل گئی۔ وہ بہت بڑی تھی، اس میں بے شمار ملبوسات تھے۔ میں نے الماری کے سیف کو کھولا، وہاں زیورات کے ڈبے رکھے ہوئے تھے، نوٹوں کی ایک گڈی تھی، میں نے اسے وہیں رکھ دیا۔ ایک خانے میں کئی دستاویزات تھیں، میں نے ان پر سرسری سی نظر ڈالی۔ وہ زمینوں کی خریداری کے کاغذات تھے۔ ایک دستاویز سے پتہ چلا کہ انہوں نے بہادر آباد میں اپنے نام سے ایک کوٹھی خریدی ہے۔ میں نے کوٹھی کا نمبر اور پتہ نوٹ کیا۔ شہر کے 3 علاقوں میں زمین اپنے نام سے خریدی گئی تھیں۔ میں نے جلدی ان زمینوں کی تفصیلات اور ان دستاویزات کی تاریخیں اور ریفرنس وغیرہ نوٹ کیے، پھر سیف کو بند کیا، الماری کو لاک کیا، چابیوں کے گچھے کو گدے کے نیچے رکھا اور پھر کمرے سے نکلتے وقت دروازے کے لاک کا بٹن دبا کر باہر آ کر اسے بند کیا۔ وہ دروازہ پہلے کی طرح مکفل ہو گیا۔ میں اپنے بیڈ روم میں آ گئی۔ جتنے فون نمبر نوٹ کیے تھے، یہاں سے ان نمبروں پر رابطہ کرنا مناسب نہیں تھا، کیونکہ ان کے CLI نمبر میں میرا فون نمبر پڑھا جا سکتا تھا۔ دوسری صبح پاپا کے ساتھ دفتر جانے والی تھی، وہاں سے ان نمبروں پر رابطہ کر سکتی تھی۔ پتہ نہیں ممی کتنی رات کو واپس آئی تھیں۔ وہ دوسرے دن دیر تک سوتی رہیں۔ میں پاپا کے ساتھ دفتر میں آئی۔ پوری 4 منزلہ عمارت میں ان کے دفاتر تھے۔ میں نے کہا، پاپا، یہ اتنا بڑا بزنس سیٹ اپ ہے کہ مجھے سمجھنے میں برسوں لگ جائیں گے۔ وہ بولے، پہاڑ بہت بلند ہوتے ہیں، ایک بار محنت اور لگن سے چڑھ جاؤ تو ان کی بلندی قدموں کے نیچے آ جاتی ہے۔ تم چند ماہ میں تمام بزنس کے انس اینڈ آؤٹس کو سمجھ لو گی اور اپنے طور پر بڑے بڑے کاروباری فیصلے بھی کر سکو گی۔ انہوں نے آفس کے تمام اہم عہدیداروں سے میرا تعارف کرایا اور حکم دیا کہ میرے لیے ایک علیحدہ دفتر سیٹ کیا جائے اور ہر روز مجھے بزنس کے سلسلے میں ٹریننگ دی جائے۔ پھر میں پاپا کے ساتھ ان کے دفتر میں آئی۔ انہوں نے پوچھا، یہ ماحول کیسا لگ رہا ہے؟ میں نے کہا، بہت اچھا لگ رہا ہے، آپ مجھے ایک نئی دنیا میں لے آئے ہیں۔ میں اس عمارت کے تمام دفاتر، آپ کی تمام ملز اور فیکٹریاں دیکھنا چاہوں گی۔ لنچ کے بعد ہمارا مینیجر تمہیں تمام دفاتر میں لے جائے گا۔ ملز اور فیکٹریاں کل دیکھ لینا۔ میں ذرا چند ضروری کام کر لوں، پھر تم سے باتیں کروں گا۔ وہ مختلف فون نمبرز پر کاروباری گفتگو کرنے لگے۔ آدھے گھنٹے بعد انہوں نے چائے کا آرڈر دیا۔ میں نے کہا،
जब आप यहाँ के मामलात से फारिग हो जाएंगे तो आपसे कुछ ज़रूरी बातें करूँगी। मुझे फारिग ही समझो, तुमसे गुफ्तगू के दौरान मैं अपना काम करता रहूँगा। आप मम्मी को माहाना कितनी रकम देते हैं? वैसे तो 30,000 रुपये देता हूँ, लेकिन वो कभी 40 और कभी 50,000 रुपये ले ही लेती है। वो आपके साथ 5 या 5.5 बरस से ज़िंदगी गुजार रही हैं। कल रात आपने कहा था कि इनके बैंक अकाउंट में 1 लाख रुपया भी नहीं है। मैंने दुरुस्त कहा है, वो रकम बचाना नहीं लुटाना जानती है। ऐसा है तो उन्होंने 90 लाख रुपए की कोठी बहादुराबाद में कैसे खरीदी है? उन्होंने चौंक कर पूछा। ये क्या कह रही हो? पापा, मैंने अहद किया है आपको बीमारी में तन्हा नहीं रहने दूंगी और न ही दुश्मनों से धोखा खाने दूंगी। कल रात मैंने इनकी चाबियां चुरा कर इनका सेफ खोलकर 4 दस्तावेज़ात देखी और पढ़ी हैं। इनकी तफसीलात भी नोट की हैं। मैंने अपने पर्स में से कागज़ निकाल कर बहादुराबाद की कोठी का नंबर और पता बताया। फिर 3 इलाकों में 10 लाख, 15 लाख और 25 लाख रुपए से जो ज़मीनें खरीदी गई थीं उनकी तफसीलात बताकर वो कागज़ इन्हें दिया। उन्होंने कागज़ को लेकर पढ़ा, फिर गहरी सोच में डूब गए। मैंने कहा, इन तमाम रकूमात को जमा किया जाए तो मम्मी ने 1 करोड़ 40 लाख रुपए की जायदाद खरीदी है। इनके पास इतनी रकम कहाँ से आ गई? वो मुझे सोचती हुई नज़रों से देखने लगे, फिर बोले, तुमने बेटी बनकर मेरी आंखें खोल दी हैं। तुमने यहाँ जो तारीखें लिखी हैं इनके मुताबिक 3 बरस पहले ये तमाम जायदाद खरीदी गई है। तुम्हें कुछ याद है? 3 बरस पहले हमारी कोठी में डाका पड़ा था। डाकू 1 करोड़ 70 लाख रुपए ले गए थे। मैंने चौंक कर सोचा, मुझे याद आया, इन दिनों मैंने मैट्रिक का इम्तहान पास किया था। पापा ने मम्मी को बताया था कि बैंक से 1 करोड़ 70 लाख रुपए निकाले गए हैं। एक डीलिंग के मुताबिक दूसरी सुबह एक पार्टी को वो रकम कैश की सूरत में अदा करनी है। दूसरी सुबह तक मम्मी को वो रकम अपनी अलमारी में रखनी चाहिए। मम्मी ने कहा, अभी लाहौर से मेरी सहेली का फ़ोन आया है। इसकी छोटी बहन की शादी है। मैंने शादी में शरीक होने का वादा किया है। एयरपोर्ट जा रही हूँ, शायद चांस पर किसी फ़्लाइट में सीट मिल जाए। 3 बरस पहले की ये बातें याद करने के बाद मैंने पापा से कहा, मम्मी शाम की फ़्लाइट से लाहौर चली गई थी। क्या आप इन पर शुबा कर रहे हैं? शुबा करना चाहिए। इसने खुद वो रकम नहीं चुराई है, किसी के ज़रिए से चुराया है। लाहौर इसलिए चली गई कि इस पर कोई इल्ज़ाम ना आए। वो रकम 20 अप्रैल को चुराई गई थी। इसके बाद ही तुम्हारी माँ ने 2-4 माह के वक्फे से वो तमाम जायदाद खरीदी है। मैंने परेशान होकर पूछा, क्या आप मम्मी के ख़िलाफ़ पुलिस इंक्वायरी कराएंगे? ये ज़रूरी है। इस तरह असल चोर गिरफ्त में आएगा। 1 करोड़ 40 लाख की जायदाद मम्मी के नाम है। इन्हें गिरफ्तार किया जाएगा। इन्हें हथकड़ी पहनाई जाएगी। वो जेल जाएंगी। इन्हें सज़ा सुनाई जाएगी। ऐसा कहते कहते मेरी आंखों में आंसू आ गए। वो फ़ौरन ही उठकर मेरे पास आ गए। अरे, तुम तो रो रही हो। मैं अपने आंसू पोंछने लगी। उन्होंने सर पर हाथ रखकर कहा, तुम मेरे साए में रहकर आंसू बहाओगी तो मुझे तकलीफ़ होगी। तुम इस माँ के लिए रो रही हो जिसने तुमसे दुश्मनी की इंतहा कर दी। उन्होंने कोई इंतहा नहीं की है। वो मेरा गला दबाती हैं, मेरे बाल काट देती हैं, मुझे जलील और कमतर बनाकर रखना चाहती हैं। इसका मतलब ये तो नहीं है कि मैं माँ को हथकड़ियाँ पहना दूँ, इन्हें थाने कचहरी में जिल्लतें उठाने दूँ। ऐसा होगा तो मैं शर्म से मर जाऊँगी। मैं फिर बेख्तियार रोने लगी। उन्होंने मुझे थपक कर कहा, फहमी, मैं तुम्हारे आंसू नहीं देख सकता। खुदा के वास्ते चुप हो जाओ। मैं तुम्हारी माँ के ख़िलाफ़ कोई कानूनी कार्रवाई नहीं करूँगा। मैंने सर उठाकर उन्हें देखा। वो अपना रुमाल निकालकर मेरे आंसू पोंछते हुए कहने लगे, मेरे करोड़ों रुपए कारोबार में गर्दिश करते रहते हैं। मैं 500 करोड़ की जायदाद का मालिक हूँ। ये 1 करोड़ 70 लाख रुपए तुम्हारे सामने क्या अहमियत रखते हैं? समझूंगा तुम्हारे 500 करोड़ का सदका उतार कर ये रकम शीरी को दे दी है। मैंने अपनी जगह से उठकर उनके सीने पर सर रख दिया। पापा, मैं बेटी होने का हक अदा कर रही हूँ। आपसे झूठ बोलती हूँ
نہ ممی کا جھوٹ فریب چھپاتی ہوں۔ آپ بھی باپ ہونے کا حق ادا کر رہے ہیں، اپنی بیٹی کی خاطر ایک بے وفا اور فریبی عورت کو معاف کر رہے ہیں۔ آپ بہت اچھے ہیں، بہت بڑا دل رکھتے ہیں۔ انہوں نے ایک سردار کے ساتھ کہا، دل کتنا ہی بڑا ہو اس میں سوراخ رہے گا۔ میں نے ان سے الگ ہو کے کہا، پلیز آپ مایوسی کی باتیں نہ کریں، پچھلے 6 برسوں سے یہ سوراخ ہے اور اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے آپ زندہ سلامت ہیں اور سلامت رہیں گے۔ میں آپ کی دوا اور دعا بن کر آپ کے ساتھ رہا کروں گی۔ میں ان کا ہاتھ تھام کر ان کی ریوالونگ چیئر تک آئی، وہ اس پر بیٹھ گئے، پھر بولے، میں اس کے خلاف کوئی قانونی کارروائی نہیں کروں گا، لیکن ہم دونوں اس کا محاسبہ کریں گے، اس سے سچ اگلوا لیں گے۔ میں نے تائید کی، بے شک، ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ اتنی بڑی رقم کیسے چرائی گئی اور کس کے ذریعے ممی نے اسے چرایا ہے۔ یہ کہتے ہی میں چونک گئی، مجھے وہ تیسرا شخص یاد آیا۔ پاپا نے پوچھا، کیا ہوا؟ تم چونک کر کچھ سوچ میں پڑ گئی ہو؟ میں نے کہا، ایک تیسرا شخص ہے، اسی نے وہ رقم چرائی ہے۔ وہ کون ہے؟ کیا تم اسے جانتی ہو؟ میں نے انکار میں سر ہلا کر کہا، نہیں، پرسوں رات ممی بالکونی میں کھڑی کسی سے فون پر باتیں کر رہی تھیں، ان کی پشت میری طرف تھی، انہوں نے مجھے نہیں دیکھا، فون پر کہہ رہی تھیں کہ آپ کے دل میں سوراخ ہے، آپ کی زندگی کم ہو گئی ہے، آپ اللہ کو پیارے ہوں گے تو انہیں آپ کی تمام دولت اور جائیداد ملے گی، اس کے بعد وہ اس شخص سے شادی کریں گی۔ ممی بہت ہی بے وفا اور بے مروت ہیں، انہوں نے آپ کی زندگی ہی میں تیسرے شوہر کا انتظام کر لیا ہے۔ وہ تائید میں سر ہلا کر بولے، پھر تو شیری نے اسی تیسرے شخص کے ذریعے چوری کرائی ہے۔ یہ معلوم کرنا چاہیے کہ وہ کون ہے، کیا کرتا ہے اور کہاں رہتا ہے۔ میں نے ایک کاغذ نکال کر انہیں دیتے ہوئے کہا، یہ 6 فون نمبرز ہیں، میں نے ممی کی ڈائری سے نوٹ کیے ہیں، میرا خیال ہے ان میں سے کوئی ایک نمبر اس شخص کا ہوگا۔ وہ مسکرا کر بولے، میری بیٹی تو پکی جاسوسا ہے، تم نے بڑی سمجھداری سے یہ سب کچھ حاصل کیا ہے۔ اب ایسا کرو، یہ پہلا نمبر ڈائل کرو، یہ کسی طفیل احمد کا فون نمبر ہے، کیا تم اسے باتوں میں الجھا کر اس کے بارے میں کچھ معلوم کر سکو گی؟ میں کوشش کرتی ہوں۔ میں نے وہ کاغذ لے کر طفیل احمد کے نمبر پنچ کیے، رابطہ ہونے پر ایک شخص کی آواز سنائی دی۔ میں نے پوچھا، کیا آپ مسٹر طفیل احمد ہیں؟ جی، بول رہا ہوں۔ میں نے پوچھا، کیا آپ مسز بدر عالم کو جانتے ہیں؟ ہاں، جانتا ہوں۔ آپ کون ہیں؟ میں ان کی بیٹی ہوں، ان کی ڈائری میں آپ کا نمبر دیکھ کر فون کر رہی ہوں۔ کیا ممی آپ کے پاس آئی ہیں؟ یہاں تو نہیں آئیں، بات کیا ہے؟ وہ پچھلی رات سے گھر واپس نہیں آئی ہیں، ان کی ڈائری میں جتنے فون نمبرز ہیں ان کے ذریعے انہیں تلاش کیا جا رہا ہے، وہ شام تک واپس نہیں آئیں گی تو پولیس انکوائری شروع ہو جائے گی، آپ کو ناحق پریشانی ہوگی۔ وہ پریشان ہو کر بولا، آپ کی ممی سے 3 برس پہلے ملاقات ہوئی تھی، اس کے بعد میرا ان سے مسلسل رابطہ نہیں رہا۔ وہ ایک آدھ بار آئی تھیں اور زمین خریدنے میں دلچسپی رکھتی تھیں۔ انہوں نے آپ کے ذریعے کوئی زمین خریدی ہے؟ اس نے ایک علاقے میں زمین کے بارے میں بتایا، ممی نے اسے 25 لاکھ میں خریدا تھا۔ ہاں، میں اس خرید و فروخت کے بارے میں جانتی ہوں۔ آپ کی اسٹیٹ ایجنسی کا پتہ کیا ہے؟ میرا کوئی باقاعدہ دفتر نہیں ہے، میں ایک فلیٹ میں رہتا ہوں، اپنے کلائنٹ سے اسی فلیٹ میں ملاقات کیا کرتا ہوں۔ میں نے اس کا فلیٹ نمبر نوٹ کر کے رابطہ ختم کر دیا۔ پاپا نے مسکرا کر کہا، ماشاء اللہ، بہت ذہین ہو، تم نے بڑی ذہانت سے اگلوا لیا کہ وہ کون ہے اور کیا کرتا ہے۔ ممی نے اس طفیل احمد کے ذریعے وہی 25 لاکھ روپے والی زمینیں خریدی ہیں۔ میں نے دوسرے فون نمبرز کو آزمایا، ان میں سے 4 نمبر مختلف اسٹیٹ ایجنٹس کے تھے۔ میں نے آخری نمبر ڈائل کیا، اس نمبر کے ساتھ ممی نے کسی کا نام نہیں لکھا تھا۔ میں ابھی جس سے رابطہ کر رہی تھی اس کا نام نہیں جانتی تھی۔ رابطہ ہونے پر میں نے ذرا بھاری سی آواز میں کہا، ہیلو، میں شیری بول رہی ہوں۔ یہ کہہ کر میں چپ ہو گئی۔ چند لمحوں کے بعد کسی شخص کی آواز سنائی تھی، اس نے کہا، اچھا، آپ ہیں؟ اچھا، سمجھ گیا، اچھا، ابھی انہیں بلاتا ہوں۔ دوسری طرف خاموشی چھا گئی۔
میں نے ریسیور کے ماؤتھ پیس پر ہاتھ رکھ کر پاپا سے کہا، ممی جس سے باتیں کرتی ہیں اس کا اپنا فون نہیں ہے، معلوم ہوتا ہے کہ یہ اس کے کسی پڑوسی کا فون ہے۔ فون کسی کا بھی ہو، یہ کسی طرح معلوم ہونا چاہیے کہ تمہاری ماں کی زندگی میں آنے والا وہ تیسرا شخص کون ہے۔ میں نے تھوڑی دیر انتظار کیا، پھر دوسری طرف سے آواز سنائی دی، ہیلو شیریں، اس وقت کیسے فون کیا ہے؟ وہ آواز تھی یا بم کا زبردست دھماکہ تھا؟ میں حیرت سے اچھل کر کھڑی ہو گئی، ریسیور کے ماؤتھ پیس پر ہاتھ رکھ کر آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر پاپا کو تکنے لگی۔ انہوں نے پریشان ہو کر پوچھا، کیا بات ہے بیٹے؟ میں نے شدید حیرانی سے کہا، ابو کی آواز آ رہی ہے۔ دوسری طرف سے ابو پوچھ رہے تھے، ہیلو شیریں، خاموش کیوں ہو؟ میں اچانک کھانسنے لگی، پھر ممی کی طرح آواز بنانے کی کوشش کرتے ہوئے بولی، میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، مجھ پر بڑی مصیبت آنے والی ہے۔ ابو نے پریشان ہو کر پوچھا، کیا کہہ رہی ہو؟ کیسی مصیبت آنے والی ہے؟ میں نے کھانستے ہوئے کہا، یہ بدر عالم کو معلوم ہو چکا ہے کہ میں نے اپنے نام سے 1,40,40,00,000 روپے کی جائیداد خریدی ہے۔ انہوں نے حیرانی سے پوچھا، یہ کیا کہہ رہی ہو؟ بدر عالم کو کیسے معلوم ہو سکتا ہے؟ خوں خوں خوں، پتہ نہیں تمہاری چہیتی میرے سیف تک کیسے پہنچ گئی تھی۔ اس نے میرے سارے ڈاکومنٹس دیکھے ہیں، ان کی تمام تفصیلات نوٹ کر کے بدر عالم کو یہ راز بتایا ہے۔ ابھی بدر عالم سے میرا بہت جھگڑا ہو چکا ہے، وہ غصے میں یہ کہہ کر گیا ہے کہ میرے خلاف پولیس کارروائی کرے گا اور یہ ثابت کرے گا کہ میں نے اس کے 1,70,00,000 روپے چرائے ہیں۔ خوں خوں خوں، تم چوری سے انکار کرتی رہو، قرآن پاک اٹھا کر بھی قسم کھا سکتی ہو کہ تم نے چوری نہیں کی ہے۔ چوری تو میں نے کی ہے، مجھ پر کسی کو شبہ نہیں ہوگا۔ میرے ذہن کو ایک زبردست جھٹکا لگا، میرے اپنے باپ نے، میرے سگے باپ نے چوری کی ہے؟ میں نے بے اختیار پاپا کی طرف دیکھا، انہیں دیکھتے ہی میرا سر شرم سے جھک گیا۔ میں انہیں سوتیلا باپ کہتی تھی، آج سگے باپ نے ان کے آگے میرا سر جھکا دیا تھا۔ پاپا مجھے سوالیہ نظروں سے دیکھ رہے تھے، میں ایک دم سے پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ انہوں نے فوراً یہ ریسیور میرے ہاتھ سے لے کر اس کے ماؤتھ پیس پر ہاتھ رکھ کر پوچھا، کیا ہوا؟ کیوں رو رہی ہو؟ میں نے ایک قدم پیچھے ہٹ کر انہیں دیکھا، وہ آنسوؤں کے بعد دھندلا رہے تھے۔ میں نے دونوں ہاتھوں سے منہ چھپا لیا، ان کی طرف سے منہ پھیر کر بڑے کرب سے بولی، ابو نے، چوری ابو نے کی ہے۔ میں آگے نہ بول سکی، پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ وہ میری بات سن کر یقیناً حیران ہو رہے ہوں گے، میں منہ چھپا رہی تھی، انہیں دیکھ نہیں رہی تھی۔ ریسیور کو کریڈل پر رکھنے کی آواز سنائی دی۔ چند لمحوں کے بعد ان کے دونوں ہاتھ میرے شانوں پر آئے، وہ ہولے ہولے تھپک کر بولے، بیٹی میری جان، تم کیوں منہ چھپا رہی ہو؟ جو مجرم ہیں انہیں منہ چھپانا چاہیے۔ میں نے روتے روتے ہچکیاں لیتے ہوئے کہا، کیا یہ شرم کی بات نہیں ہے کہ میں ایک چور کی بیٹی ہوں؟ انہوں نے ایک دم سے مجھے جھنجھوڑ کر کہا، بکواس مت کرو، تم میری بیٹی ہو، کیا مجھے چور کہہ رہی ہو؟ میری طرف دیکھو اور مجھے چور کہو۔ میں ایک دم سے تڑپ کر پلٹ گئی، ان سے لپٹ کر رونے لگی۔ وہ سوتیلے تھے، کبھی میں ان کے سائے سے بھی نفرت کرتی تھی، آج ان سے لپٹ کر رو رہی تھی۔ لہو کے تمام رشتے پانی ہو گئے تھے، رشتوں کی بازی ایسی پلٹ گئی تھی کہ تمام سگے جیتے جی مر گئے تھے۔ میرے پیار کی کائنات میں ایک سوتیلے نے اہمیت اختیار کر لی تھی۔ میں کار میں بیٹھ کر جہانگیر روڈ والے مکان کے سامنے آئی۔ پاپا اپنی کار میں بیٹھ کر ممی کا محاسبہ کرنے گئے تھے۔ میں نے دروازے پر دستک دی، اس وقت میں اندر آنا نہیں چاہتی تھی۔ پاپا نے سمجھایا کہ مجھے ان سے ملنا چاہیے، ان کا محاسبہ کرنا چاہیے۔ ابو نے دروازہ کھولا، ان کے چہرے سے پریشانی ظاہر ہو رہی تھی، وہ مجھے دیکھتے ہی مسکرایا کرتے تھے، اس وقت مسکرانا بھول گئے تھے۔ میں نے اندر آتے ہوئے پوچھا، آپ کچھ پریشان سے ہیں؟ انہوں نے کہا، پریشانیاں تو زندگی کے ساتھ لگی رہتی ہیں، تم آج بے وقت کیسے آ گئیں؟ میں کل بھی بے وقت آئی تھی، آپ کے پاس فون نہیں ہے، ہوتا تو میں آنے سے پہلے اطلاع دیتی۔ پڑوسی کے گھر میں ٹیلی فون ہے، لیکن آپ نے ایک بار کہا تھا کہ وہ بہت بد مزاج ہے، محلے پڑوس والوں کو اپنا فون
استعمال کرنے کی اجازت نہیں دیتا ہے۔ ہاں، میں نے ٹیلی فون کے لیے درخواست دی ہے، 1 آدھ مہینے میں فون لگ جائے گا۔ کیا آپ پڑوسی کا فون بالکل استعمال نہیں کرتے ہیں؟ بیٹی، اگر اس کا فون میرے استعمال میں ہوتا تو سب سے پہلے تمہیں اس کا نمبر دیتا۔ میں نے اس پڑوسی کا فون نمبر بتایا۔ وہ سنتے ہی چونک گئے۔ میں نے پوچھا، یہی نمبر ہے نا؟ ہاں، وہ ہچکچاتے ہوئے بولے، میں کیا جانوں یہ کس کا نمبر ہے؟ ممی تو جانتی ہیں، یہ نمبر ان کی ڈائری میں لکھا ہوا ہے۔ انہوں نے پرسوں آدھی رات کے بعد اس نمبر پر رابطہ کیا تھا۔ وہ آپ سے بات کرتی رہی تھیں۔ انہوں نے مجھے دیکھا، پھر سر جھکا کر کرسی پر بیٹھ گئے۔ میں نے بڑے دکھ سے کہا، اولاد اپنے ماں باپ سے سچ بولنا سیکھتی ہے۔ آپ بچپن میں مجھ سے کہتے تھے کہ سچ بولنا چاہیے۔ اس طرح میرے ذہن میں یہ بات نقش ہو گئی تھی کہ آپ سچے اور کھرے ہیں۔ میں نے جو سچائی کا ایک مجسمہ تراشا تھا وہ پاش پاش ہو چکا ہے۔ انہوں نے کہا، زیادہ جذباتی نہ بنو، میں تم سے جھوٹ نہیں بولتا ہوں۔ فون کے سلسلے میں مصلحتاً جھوٹ بولنا پڑا۔ اس جھوٹ سے تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچ رہا تھا۔ مصلحت یہ تھی کہ آپ اس فون کے ذریعے ممی سے بڑی رازدارانہ گفتگو کرتے تھے۔ ابھی 2 گھنٹے پہلے بھی ممی نے آپ کو ایک بہت اہم اطلاع دی ہے۔ انہوں نے چونک کر مجھے دیکھا، پھر پوچھا، تم کیسے جانتی ہو کہ شیریں نے پرسوں رات کو بھی فون کیا تھا اور آج بھی فون پر بات کی ہے؟ میں تو یہ بھی جانتی ہوں کہ وہ بات کرتے وقت کھانس رہی تھیں۔ انہوں نے شدید حیرانی سے مجھے دیکھا، پھر گہری سنجیدگی سے کچھ سوچنے لگے۔ میں یہ دیکھنا چاہتی تھی کہ وہ کب تک اپنا جھوٹ اور فریب مجھ سے چھپاتے رہیں گے۔ ایک طرح سے میں انہیں موقع دے رہی تھی کہ وہ اب بھی بیٹی سے سچ بول دیں۔ انہوں نے سر اٹھا کر مجھے دیکھا، پھر کہا، ابھی 2 گھنٹے پہلے مجھے شیریں نے فون نہیں کیا تھا۔ اب سمجھ میں آ رہا ہے، تم ماں بیٹی کی آوازیں ملتی جلتی ہیں، تھوڑا بہت فرق ہے۔ تم اسی لیے کھانس رہی تھی کہ میں اس فرق کو سمجھ نہ پاؤں۔ میں نے جواباً کچھ نہیں کہا، انہیں گہری سنجیدگی سے دیکھتی رہی۔ وہ بولے، تم فون پر بولتے بولتے رو پڑی تھیں، پھر لائن کٹ گئی تھی۔ میری سمجھ میں آیا کہ شیریں کھانس رہی ہے۔ ایک تو وہ بیمار ہے، اوپر سے ایک مصیبت میں گرفتار ہے، اسی لیے رو رہی ہے۔ میں نے اس کی دلجوئی کے لیے اس کے موبائل پر رابطہ کیا۔ اس سے بات کرنے پر پتہ چلا کہ نہ وہ کھانس رہی ہے، نہ بیمار ہے، اور نہ ہی ابھی اس نے مجھے فون کیا تھا۔ یہ سب تمہاری شرارت تھی۔ یہ شرارت نہیں کرتی تو آپ کبھی اقرار نہ کرتے کہ وہ 1,70,00,000 روپے آپ نے چرائے ہیں۔ انہوں نے فوراً ہی منہ پھیر لیا۔ یا تو وہ نادم ہو گئے تھے یا پھر جھوٹ اور فریب کو چھپانے کی کوشش کر رہے تھے۔ میں نے کہا، آپ نے فون پر رونے کی آواز سنی تھی۔ میں اس بات پر رو پڑی تھی کہ آج سے ایک چور کی بیٹی کہلاؤں گی۔ کیا آپ میرے احساسات کو سمجھ سکتے ہیں؟ ایک باپ کو چور کہتے ہوئے میری زبان جل رہی ہے، میرا دل ٹکڑے ٹکڑے ہو رہا ہے۔ وہ جھجکتے ہوئے بولے، میں کوئی پیشہ ور چور نہیں ہوں کہ چور کی بیٹی کہلاؤ گی۔ وہ ایک مجبوری تھی، وہ چوری ضروری تھی، جو ہو گیا وہ ہو گیا، اسے بھول جاؤ۔ ایک پیشہ ور حجام کی بیٹی فخر سے اپنے باپ کو بار بار کہتی ہے، اور پیشہ ور دھوبی کے بچے خود کو لانڈری مین کہتے ہیں۔ اگر آپ پیشہ ور چور ہوتے تو چوروں اور بدماشوں کے ماحول کے مطابق آپ پر فخر کرتی، لیکن میں تو بچپن سے شریف زادی ہونے کے فریب میں مبتلا ہوں۔ اس فریب سے نکل کر یوں لگ رہا ہے جنت سے نکل کر ماں باپ کے جہنمی ماحول میں آ گئی ہوں۔ وہ خاموش رہے۔ اپنی صفائی میں کہنے کے لیے کچھ نہیں تھا ان کے پاس۔ وہ ذرا بھی شرمندہ نظر نہیں آ رہے تھے۔ میں نے کہا، ممی نے ایسا کیا زہر پھونکا ہے کہ آپ ان کے لیے کچھ بھی کر گزرتے ہیں اور آپ کو شرمندگی نہیں ہوتی؟ کیا ہی اچھا ہوتا کہ وہ آپ کی زندگی میں نہ آتی۔ میں اس کے بغیر رہ نہیں سکتا، وہ بھی میرے بغیر نہیں رہ سکتی۔ اس کے باوجود آپ نے طلاق دی اور انہیں ایک عالیشان کوٹھی میں پہنچا دیا۔ میں اس کی ہر خواہش پوری کرنا چاہتا ہوں اور اس کی تمام خواہشات وہاں پوری ہو رہی تھیں۔ ایسے میں تم اس کی دشمن بن گئی ہو۔ بیشتر گھروں میں ماں بیٹی کے جھگڑے ہوتے ہیں، لیکن ایسی دشمنی نہیں ہوتی جیسی تم نے کی ہے۔ بدر عالم تمہارا کون سا سگا ہے
کہ تم نے سگی ماں کے خلاف اس کے سامنے زہر اگل دیا؟ اگر میں ان کا جھوٹ اور فریب چھپا لیتی، چور کی بیٹی بن کر چوروں کے خاندان میں شامل ہو جاتی، تو آپ کی فرما بردار اولاد کہلاتی۔ آپ نے بچپن میں نیکی اور سچائی کی تربیت دی، آج خود اس کی نفی کر رہے ہیں۔ تم اس بحث میں نہ پڑو کہ ہم کیا کر رہے ہیں۔ شیریں کہہ رہی تھی کہ بدر عالم تمہارے اشاروں پر ناچنے لگا ہے، تم اسے شیریں کے خلاف قانونی کارروائی سے روک سکتی ہو۔ وہ میرے باپ ہیں اور باپ اشاروں پر نہیں ناچا کرتے۔ آپ غلط اور بے جا الفاظ استعمال نہ کریں۔ میں اپنے الفاظ واپس لیتا ہوں، کام کی باتیں کرو، بدر عالم کو پولیس کارروائی سے روکو۔ میں انہیں سوچتی ہوئی نظروں سے دیکھنے لگی۔ انہوں نے پوچھا، ایسے کیا دیکھ رہی ہو؟ میں نے کہا، ممی کا خیال ہے کہ میں نے باپ بیٹی کے مقدس رشتے کو پامال کیا ہے، بدر عالم کو پھانس رہی ہوں۔ آپ کا کیا خیال ہے، میں کس رشتے سے اپنی بات اس سے منوا سکتی ہوں؟ مجھ سے ایسی باتیں نہ کرو، میں باپ ہوں، تمہارے بارے میں بے غیرتی سے رائے قائم نہیں کروں گا۔ تم نے ایک فرمانبردار بیٹی کی حیثیت سے بدر عالم کے دل میں جگہ بنائی ہے، اس شخص کے دل میں اپنی ماں کے لیے بھی جگہ رکھو۔ اپنے اس باپ کو سمجھاؤ کہ تمہاری ماں اسے آئندہ دھوکہ نہیں دے گی۔ میرے پاپا بہت اچھے ہیں، وہ ایک شرط پر مان جائیں گے۔ ممی ان کے 1,70,00,000 روپے واپس کریں گی یا پھر خریدی ہوئی تمام جائیداد ان کے حوالے کر دیں گی۔ پھر تمہاری ممی کے پاس کیا رہ جائے گا؟ میں مانتا ہوں تمہیں اپنی ماں سے بڑی شکایتیں ہیں، لیکن تم اسے نقصان پہنچانے والی بات نہ کرو۔ جو نقصان پاپا کو پہنچایا گیا ہے، پہلے اسے پورا کرنے کی بات کریں۔ میں حیران ہوں کہ جب سے آئی ہوں آپ ممی کے فائدے کی اور بہتری کی باتیں کیے جا رہے ہیں۔ آپ کو اپنی فکر نہیں ہے کہ پولیس کارروائی ہوگی تو پہلے آپ کو گرفتار کیا جائے گا۔ جب شیریں تسلیم ہی نہیں کرے گی کہ اس نے کسی کے ذریعے رقم چرائی ہے، تو پھر میرے خلاف نہ کوئی گواہ ہوگا اور نہ کوئی ثبوت، نہ مجھ پر الزام عائد کیا جائے گا اور نہ ہی میں قانونی گرفت میں آؤں گا۔ وہ میرے قریب آ کر کرسی پر بیٹھ گئے، بڑی محبت اور نرمی سے بولے، فہمی، ہمیں آپس میں جتنی بھی شکایتیں ہوں، تم ماں بیٹی خواہ کتنا ہی جھگڑا کرو، پھر بھی ہم ایک رہیں گے۔ ہم تینوں خون کے رشتے میں منسلک ہیں۔ پانی میں لاٹھی مارو تو پانی الگ نہیں ہوتا۔ وہ تمہاری ماں کو لاٹھی مار رہا ہے، تم ماں بیٹی کو الگ نہیں ہونا چاہیے، آپس میں مل کر اسے الو بنانا چاہیے، اسے ماں کے خلاف قانونی کارروائی کرنے سے روکنا چاہیے۔ میں جواباً کچھ کہنا چاہتی تھی، اسی وقت کمرے کا دروازہ کھلا، ممی نظر آئیں۔ وہ بہت خوش نظر آ رہی تھیں۔ ابو کو دیکھتے ہوئے خوشی سے چہک کر دونوں باہیں پھیلا کر تیزی سے آئیں اور پھر ان سے لپٹ کر بولیں، ہائے بشیر، بہت بڑی خوشخبری سنو گے تو خوشی سے ناچنے لگو گے۔ میں حیرت سے دونوں کو دیکھ رہی تھی۔ ایک نے طلاق دی تھی، دوسری نے طلاق لی تھی۔ دونوں ایک دوسرے کے لیے نامحرم تھے، مگر بے حیائی سے گلے مل رہے تھے۔ انہوں نے مجھے نظر انداز کر دیا تھا۔ مجھے وہ رات یاد آئی جب ممی بالکونی میں فون کے ذریعے کہہ رہی تھیں، یہ میرا دل ہی جانتا ہے کہ میں تم سے دور رہ کر کیسے زندگی گزار رہی ہوں، آخر ہم چوری چھپے کب تک ملتے رہیں گے؟ ویسے وہ کسی دن بھی اللہ کو پیارا ہو سکتا ہے، اس کے بعد ہی میں تمہاری زندگی میں آ سکوں گی۔ اور اب وہ میرے سامنے ابو کے گلے لگ کر کہہ رہی تھیں، بہت بڑی خوشخبری ہے، بدر عالم کو اچانک دل کا دورہ پڑا ہے۔ میں ایک دم سے پریشان ہو کر کھڑی ہو گئی۔ وہ کہہ رہی تھیں، جب میں نے اسے کار سے اتر کر کوٹھی میں آتے دیکھا تو سہم گئی۔ تم نے پہلے ہی بتا دیا تھا کہ اسے چوری اور میری جائیداد کی خریداری کا علم ہو چکا ہے۔ اس نے دروازہ کھولتے ہی گرج کر آواز دی، شیریں! ہائے، میرے نام میں کتنی شیرنی ہے۔ گرج کر میرا نام لیتے ہی وہ دل کی جگہ ہاتھ رکھ کر لڑکھڑا گیا۔ اس کے چہرے پر درد و کرب کے آثار دیکھتے ہی میں سمجھ گئی کہ اسے دورہ پڑا ہے۔ یہ کہہ کر وہ کہنے لگیں، اسے فوراً اسپتال پہنچانا چاہیے تھا، لیکن میں آرام سے کھڑی دیکھتی رہی۔ فوری طبی امداد نہ ملنے پر وہ مر سکتا تھا، لیکن کم وقت ایک ملازم آ گیا۔ وہ چیخ چیخ کر دوسرے ملازموں کو بلانے لگا، بدر عالم کی جیب میں گولیاں پڑی رہتی ہیں، ان سے عارضی طور پر ذرا آرام آ جاتا ہے۔ اس نے 2 گولیاں کھائیں۔ ملازموں کے سامنے مجھے وفادار بیوی بننا پڑا۔ وہ سب اسے اٹھا کر کار کی پچھلی سیٹ پر ڈال چکے تھے۔ مجھے اس کے ساتھ اسپتال جانا پڑا۔
वहाँ इसे ICU में रखा गया है। मैं वहाँ से सीधी यहाँ आई हूँ। फिर उन्होंने नफ़रत से मुझे देखकर पूछा, ये यहाँ क्या कर रही है? अबू ने जल्दी से कहा, प्लीज़ शीरीं, गुस्सा ना करना। तुमने मुझसे वादा किया है बेटी को माफ़ कर दोगी, इससे आइंदा झगड़ा नहीं करोगी। क्या मैं झगड़ा करती हूँ? तुम नहीं करती, बस आपस में कभी ऐसा हो जाता है। ज़रा सोचो, तुम दोनों के झगड़ों से नौबत यहाँ तक पहुँची कि खुफिया तौर से ख़रीदी हुई जायदाद का इल्म तुम्हारे शौहर को हो गया। इस जलील कमीनी ने इसे बताया है। इससे पूछो इसका रिश्ता क्या है इससे। गंदी जहनियत रखने वालों को बाप बेटी का रिश्ता समझ में नहीं आएगा। आप इस रिश्ते पर कीचड़ उछालेंगी तो मैं मुंह नोच लूँगी। मैंने लंबे नाखून दिखाने के लिए दोनों हाथ बढ़ाए। वो सहम गईं। अबू के पीछे छुपकर बोली, बशीर, ये मेरे करीब आए तो इसकी उंगलियां तोड़ देना। वो अब्बू के पीछे जाकर चिपक गई थी। मैंने कहा, अब्बू, आप दोनों को देखकर यकीन नहीं होता कि 6 बरस पहले तलाक हो चुकी है। मम्मी को तो अल्लाह रसूल का कोई वास्ता ही नहीं है। क्या आप भी दीनी अहकामात भूल गए हैं? जवान बेटी का भी लिहाज नहीं है? क्या खौफ खुदा भी नहीं है? मम्मी ने कहा, बकवास मत करो, तुम क्या जानो मोहब्बत क्या होती है। हम कॉलेज लाइफ से एक दूसरे को चाहते आ रहे हैं। हमारे प्यार के रास्ते में कितनी ही रुकावटें पैदा हुई और अब भी होती हैं, लेकिन हम इन रुकावटों को तोड़कर मिलते रहते हैं। अबू ने कहा, मैंने शीरीं से वादा किया था कि इसकी हर खुशी और हर ख्वाहिश पूरी करूँगा। ये मेरे सिवा दुनिया के किसी भी मर्द से मोहब्बत नहीं करेगी। इसे बदर आलम से भी कोई लगाव नहीं है। मम्मी ने कहा, मुझे मालूम हो चुका था कि बदर आलम के दिल में सुराख है। वो मुझ में दिलचस्पी ले रहा था। मैंने इसकी मेडिकल रिपोर्ट देखी थी। डॉक्टरों ने कहा कि वो ज़्यादा अरसे तक जिएगा नहीं, लेकिन कमबख्त 6 बरस से मरने का नाम नहीं ले रहा था। मैंने बशीर से वादा किया है कि इसकी मौत के बाद तमाम दौलत और जायदाद मेरे नाम मुंतकिल होगी तो मैं यहाँ वापस आ जाऊँगी, फिर से बशीर की शरीक हयात बन जाऊँगी। मैंने कहा, माफ़ कीजिएगा अब्बू, आप मम्मी से मोहब्बत नहीं कर रहे हैं, कारोबार कर रहे हैं। आप मेहनत मजदूरी नहीं कर सकते, आप हुनरमंद नहीं हैं, ज़रूरत से ज़्यादा कमा नहीं सकते, इसलिए मम्मी के ज़रिए कमा रहे हैं। वो गुस्से में आके पढ़कर बोले, बकवास मत करो वरना तुम्हारा मुंह तोड़ दूंगा। मैंने हाथ उठाकर कहा, वहीं रुक जाएं। मुझ पर हाथ उठाएंगे तो मैं यहाँ से जाते ही पुलिस इंक्वायरी शुरू करा दूंगी। अगर पुलिस वालों से दूर रहना चाहते हैं तो मुझसे दूर रहें। वो जहाँ थे वहीं रुककर बेबसी से मम्मी को देखने लगे। मैंने कहा, आप बैठकर खा रहे हैं और मम्मी कमा रही हैं। आप कभी ख्वाब में भी 1 करोड़ 70 लाख रुपए नहीं कमा सकते थे। मम्मी के ताउन से कमा लिए। अब पापा की मौत के बाद बेइंतहा दौलत हासिल करने के ख्वाब देख रहे हैं। अगर मैं मम्मी की तरह हसीन ग्लैमर गर्ल होती तो आप मुझे भी कमाई का ज़रिया बना लेते। लानत है ऐसी कमाई पर और ऐसी दौलत पर। मैं जा रही हूँ, फिर कभी नहीं आऊँगी। बीवी के दलाल को अब्बू कभी नहीं कहूँगी। मैं तेज़ी से पलटकर जाने लगी। उन्होंने कहा, रुक जाओ, मेरी बात सुनो। मम्मी ने कहा, जाने दो इसे, वो हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकेगी। मैं बाहर आकर कार की पिछली सीट पर बैठ गई। ड्राइवर ने इसे स्टार्ट करके आगे बढ़ाया। मैंने कहा, दिल के अस्पताल चलो। अस्पताल की तरफ जाते वक्त मेरा दिल रो रहा था। मैं ऐसे बेगैरत माँ बाप की बेटी थी जो तहज़ीब और दीन इस्लाम के उसूलों के ख़िलाफ़ ज़िंदगी गुजार रहे थे। दूसरी तरफ एक इज़्ज़तदार गैरतमंद पापा की बेटी थी। पता नहीं मुझे ये खुशी और ये इज़्ज़त पापा से कब तक मिलने वाली थी। वो ज़िंदगी और मौत के दरमियान थे। इनकी सांसें उखड़ने वाली थीं। इनके बाद मैं किन हालात से लड़ने वाली थी ये खुदा बेहतर जानता है। मैंने अस्पताल पहुंचकर देखा, इन्हें ICU में रखा गया था। वो पिछले कई बरसों से इलाज के लिए वहाँ आते रहे थे। तमाम डॉक्टर इन्हें अच्छी तरह जानते थे। वो इन पर पूरी तवज्जो दे रहे थे। इनकी हालत संभल गई थी। वो मुझे देखकर मुस्कुराने लगे। मैं इनके पास बैठकर इनके सीने पर हाथ रखकर दिल की जगह सहलाने लगी। वो बोले, मैं ठीक हूँ, तुम परेशान न होना। मैंने कहा,
मम्मी ने जो हरकतें की हैं इनके बायस आप अंदर ही अंदर गुस्से में थे। इसी गुस्से की वजह से आप ज़हनी इंतशार में मुब्तला हो गए। आपका दिल कमज़ोर है, आपको गम और गुस्से से परहेज़ करना चाहिए। उन्होंने मेरे हाथ पर हाथ रखकर कहा, हाँ गुस्सा मुझे नुकसान पहुंचाएगा, लेकिन मैं अपनी मौत से इस दुश्मन औरत को फ़ायदा पहुंचने नहीं दूंगा। वो तुम्हारी माँ है, मैं इसके खिलाफ़ कानूनी कार्रवाई नहीं करूंगा। कुछ ऐसा करूंगा कि तुम्हें शिकायत भी नहीं होगी और इसे सज़ा भी मिलेगी। डॉक्टर ने कहा कि वो अब नॉर्मल हैं, घर जा सकते हैं। मैंने अस्पताल के तमाम बिल अदा किए, फिर इनके साथ कार में बैठकर घर जाने लगी। उन्होंने फ़ोन के ज़रिए आईजी पुलिस से रब्ता किया। इससे कहा, हेलो, मैं बदर आलम बोल रहा हूँ, अभी कार्डियोवैस्कुलर में था, अब घर वापस जा रहा हूँ। वो दूसरी तरफ की बातें सुनकर बोले, अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है, मेरी वाइफ ने एक मुजरिमाना हरकत की है। मैं इसे ऐसी सज़ा देना चाहता हूँ कि इसकी तशहीर ना हो, मेरे घर की कोई बात पुलिस रिकॉर्ड में ना आए। वो चुप रहने के बाद बोले, शुक्रिया, आप अपने जूनियर अफसर को अभी भेज दें, इसे समझा दें कि वाइफ के सामने सिर्फ धौंस और धमकी से काम लें, बाकी मैं अपने मामला से निपट लूँगा। उन्होंने दूसरी तरफ की बातें सुनकर शुक्रिया अदा किया, फिर फ़ोन को बंद कर दिया। मैंने कहा, मम्मी 1.5 घंटे पहले अब्बू के पास पहुंची हुई थी, आप मालूम करें वो कहाँ हैं। उन्होंने मम्मी के मोबाइल पर रब्ता किया, फिर पूछा, तुम कहाँ हो। वो बोली, क्या फ़हमी आपके पास नहीं आई, क्या उसने आपको नहीं बताया है। अगर इसे मालूम होता तो वो बताती, तुम कभी इससे बोलकर नहीं जाती कि कहाँ जा रही हो। वो ज़रा मुतमईन होकर बोली, मैं अस्पताल में आपके पास थी, आप होश में नहीं थे। डॉक्टर ने जब इत्मीनान ज़ाहिर किया तो मैं अपनी एक सहेली के घर आ गई। अब आपकी तबीयत कैसी है। खुदा के फजल से ठीक हूँ, अस्पताल से घर जा रहा हूँ। तुम कितनी देर में आ रही हो। मैं आधे घंटे में पहुँच रही हूँ। पापा ने फ़ोन बंद करके इसे होने वाली बातें बताईं, फिर अफसोस जाहिर किया। ये औरत जितनी खूबसूरत है, काश कि इसका दिल भी इतना ही खूबसूरत होता। ये अपने पैरों में आप कुल्हाड़ी मार रही है। हम घर पहुंच गए। मैंने पापा को इनके बेडरूम में पहुंचाया, अस्पताल से लाई हुई दवाएं सिराने वाली मेज़ पर रखीं, फिर डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक एक दवा खाने को दी। खानसामा को चिकन सूप लाने को कहा। थोड़ी देर में मम्मी आ गईं। मुझे नागावारी से देखकर पापा का हाल पूछने लगीं। उन्होंने कहा, आराम से बैठकर बातें करो। वो एक सोफ़े पर बैठते हुए बोली, मैं इस लड़की के सामने कोई बात नहीं करूँगी। वो बोले, ये मेरी बेटी है, मेरे हर मामले में शरीक रहेगी। ये कल से बिज़नेस के सिलसिले में ट्रेनिंग हासिल करेगी और आइंदा मेरा कारोबार संभालेगी। वो जलकर बोली, आप मुझे ना सुनाएं कि अपनी चहेती के लिए क्या कर रहे हैं। अगर ये कमरे में रहेगी तो मैं यहाँ नहीं रहूँगी, अपने कमरे में चली जाऊँगी। पापा ने मुझसे कहा, फ़हमी, मैं एक नंबर बता रहा हूँ, मेरे वकील को फ़ोन करो, मैं आखिरी वसीयत लिखवाऊँगा। वो जाने के लिए उठ रही थीं, वसीयत का जिक्र सुनते ही बैठ गईं। मैंने इनके बताए हुए नंबर पंच किए, फिर रब्ता होने पर मोबाइल फ़ोन इन्हें दिया। वो इसे कान से लगाकर बोले, हेलो, मैं बदर आलम बोल रहा हूँ। उन्होंने चुप होकर सुना, फिर कहा, वालेकुम अस्सलाम, मैं खैरियत से हूँ भी और नहीं भी। आज फिर दौरा पड़ा था, अभी अस्पताल से आया हूँ। ये दिल के दौरे धमकियाँ दे रहे हैं कि किसी वक्त भी मेरा वक्त पूरा हो सकता है। मैं आखिरी वसीयत लिखवाना चाहता हूँ। उन्होंने वकील की बातें सुनने के बाद कहा, जी हाँ, आप मेरे कारोबार और मेरी तमाम जायदाद की तफसीलात जानते हैं। आप कल 11 बजे मेरी कोठी में आ जाएं। जो तफसीलात हैं इनकी फ़ाइल ले आएं। कल अपने फैमिली डॉक्टर को भी मैं बुलाऊंगा, वो तस्दीक करेगा कि मैंने पूरे होश व हवास में रहकर वो वसीयत लिखवाई है। उन्होंने वकील की बातें सुनकर शुक्रिया अदा करते हुए फ़ोन बंद कर दिया, फिर मम्मी को देखकर कहा, तुम अपने बेडरूम में जा रही थी, फिर बैठ गई, कुछ कहना चाहती हो। वो बोली, आपने पिछले बरस एक वसीयत लिखवाई थी, क्या आप इसमें तब्दीलियाँ करना चाहते हैं। मैं इस वसीयत को मनसूख करूँगा और नए सिरे से आखिरी वसीयत लिखवाऊँगा। वो कुछ कहना चाहती थीं, फिर रुक गईं। एक मुलाजिम ने आकर कहा, DIG साहब आए हैं, आपसे मिलना चाहते हैं।
मम्मी ने परेशान होकर पूछा, आपने पुलिस अफसर को क्यों बुलाया है? वो बिस्तर से उठ रहे थे। मैंने कहा, डॉक्टर ने आराम करने को कहा है, आप अफसर को यहाँ बुला लें। नहीं बेटे, मुझे 2-4 कदम चलना फिरना भी चाहिए, आओ चलते हैं। मैंने इनका एक बाजू थाम लिया, वो मेरे साथ चलने लगे। मम्मी ने पूछा, आप बताते क्यों नहीं, पुलिस को क्यों बुलाया है? कोई ख़ास बात नहीं है, वो अफसर तुमसे कुछ सवालात करेगा, तुम जवाबात दोगी, फिर वो चला जाएगा। वो तड़क कर बोली, मैं किसी के सवाल का जवाब नहीं दूंगी। ना दो, वो जवाब उगलवा लेगा। हम ड्राइंग रूम में आ गए। पापा ने DIG से मुसाफा करते हुए कहा, मैंने आपको यहाँ तक आने की ज़हमत दी है, मैं आपका ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा, तशरीफ़ रखिए। कोई बात नहीं, हम तो आपके खिदमतगार हैं। IG साहब ने कहा था कि आप बीमार हैं, अभी अस्पताल से आए हैं। जी हाँ, ये मेरी अकलौती बेटी फहमीदा है, और ये, उन्होंने सर घुमा कर देखा। मम्मी दरवाजे पर खड़ी हुई थीं। वो बोले, यहाँ आओ शीरी। इन्हें मजबूरन आना पड़ा। वो बोले, ये मेरी वाइफ हैं। वो अफसर को सलाम करके एक सोफ़े पर बैठ गईं। पापा ने कहा, मेरी वाइफ ने 3 बरस पहले 1,40,00,000 रुपए की जायदाद खरीदी है। अगर मैं इनसे पूछता कि इनके पास इतनी बड़ी रकम कहाँ से आई, तो ये मुझसे झगड़ा करने लगती। मैं बीमार हूँ, इनसे बहस नहीं करूँगा, आप इनसे सवालात करें। अफसर ने मम्मी से पूछा, 3 बरस पहले आपके अकाउंट में 1,40,00,000 रुपए थे। ये रकम पदर आलम साहब ने दी थी या आपने दूसरे ज़राए से हासिल की थी? उन्होंने हिचकिचाते हुए अफसर को देखा, फिर पापा से कहा, मैं आपसे तन्हाई में कुछ कहना चाहती हूँ। वो बोले, मुझे तन्हाई में बात करनी होती तो इतने बड़े अफसर को यहाँ आने की ज़हमत न देता। वो परेशान होकर बोली, ये हमारे घरेलू मामलात हैं, मैं आपको तमाम रकम का हिसाब दूंगी, आप मुझ पर भरोसा करें, मैं आपकी बीवी हूँ, घर की इज़्ज़त हूँ, आप अपनी इज़्ज़त का तो ख्याल करें। मैं इज़्ज़त का ख्याल करते हुए अफसर का ताउन हासिल कर रहा हूँ। हमारे घर की बात घर में रहेगी, तुम अब मुझसे न बोलो, इनसे बातें करो। वो बुरी तरह उलझ गई थीं, मगर बड़ी ठीठ थीं। अफसर से बोली, ये शौहर हजरात खामखा बीवियों पर शक करते हैं, और मुझ जैसी बीवियाँ शक्की शौहरों से अपना बैंक बैलेंस और अपनी जायदाद छुपाती हैं। आप मुझे मजबूर करेंगे तो मैं कोई बात नहीं छुपाऊंगी। कल शाम तक आपको चंद अहम कागजात और रसीदें दिखाऊंगी, जिनसे साबित हो जाएगा कि 3 बरस पहले मेरे पास 1,50,00,000 रुपए थे। मैंने इसी रकम से जायदाद खरीदी है। अफसर ने पापा को देखकर पूछा, क्या आप कल शाम तक की मोहलत इन्हें देना चाहेंगे? वो बोले, ये खामखा वक्त ज़ाया करेंगी, फिर भी मैं मोहलत दे रहा हूँ, कल शाम फिर आपको ज़हमत उठानी होगी। अफसर ने अपनी जगह से उठते हुए कहा, कोई बात नहीं, मैं कल शाम 5 बजे आऊँगा। आप इन बेगम साहब को समझा दें कि कल तक यहाँ चीखो पुकार नहीं होगी, लड़ाई झगड़े नहीं होंगे। अगर उन्होंने ऐसी कोई हरकत की तो मैं आपको फ़ोन कर दूँगा। आप किसी जूनियर अफसर को भेजकर इन्हें थाने बुलाएंगे। अफसर ने मम्मी से पूछा, क्या कहती हैं आप? मैं इन्हें शिकायत का मौका नहीं दूंगी। अफसर पापा से मुसाफा करके चला गया। इसके जाते ही मम्मी ने कहा, क्या पुलिस वालों को बुलाना ज़रूरी था? आप मुझसे सवाल नहीं कर सकते थे? मैं तुमसे बहस नहीं करूँगा। इसे गनीमत समझो कि मैंने अफसर के सामने 1,70,00,000 रुपए की डकैती का जिक्र नहीं किया, वरना वो तुम्हें कल तक की मोहलत न देता। अभी तुम्हें थाने पहुंचा दिया जाता, वहाँ तुम पर टॉर्चर किया जाता और सच उगलवा लिया जाता। वो घूरने लगी, फिर बोली, क्या आप समझते हैं कि डकैती में मेरा हाथ है? मुझसे न पूछो और न ही बहस करो। मैं तो एक सवाल का जवाब चाहूँगा, तुमने जायदाद खरीदने के लिए इतनी बड़ी रकम कहाँ से हासिल की? इस एक सवाल के जवाब से तमाम जवाबात सामने आ जाएंगे। वो सोचती रहीं, सोफ़े पर पहलू बदलती रहीं, फिर बोली, फ़र्ज़ करें मैंने आपको धोखा दिया है, आपकी रकम से जायदाद खरीदी है, फिर आपका रद्द-ए-अमल क्या होगा? पापा ने मुझे देखा, फिर कहा, बेटी कहती है कि माँ की गलती को माफ़ कर दूँ। मैं अपनी बेटी की बात मानकर माफ़ कर दूँगा। मम्मी ने मुझे हैरानी से देखा, फिर सर झुका लिया। मैंने पहली बार इनका सर अपने आगे झुकते देखा। मुझे दुख हुआ,
شرمندہ ہوئی۔ وہ جیسی بھی تھیں انہوں نے مجھے پیدا کیا تھا۔ ماں کے حوالے سے ایک پیدا کرنے والی کا سر نہیں جھکنا چاہیے۔ میں نے کہا، ممی، میں آپ کے اور ابو کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں نہیں دیکھنا چاہتی۔ ہمیں گھر کی بات گھر ہی میں چھپا کر اپنی عزت بنائے رکھنا ہے۔ پاپا نے کہا، جائیداد کے تمام کاغذات اسٹیٹ ایجنٹ سے حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ جتنی جائیداد تم نے چھپائی ہے وہ اب چھپی نہیں رہے گی۔ تم 1,40,00,000 روپے کا حساب یہاں نہیں دو گی تو عدالت میں دینا ہوگا، اور جب حساب نہیں دے پاؤ گی تو یہ ثابت ہو جائے گا کہ تم نے سابقہ شوہر کے ذریعے میرے گھر میں ڈکیتی کرائی ہے۔ پولیس کے ڈنڈے ایسے ہوتے ہیں کہ پتھر کو بھی بولنے پر مجبور کر دیتے ہیں۔ تمہارا بشیر احمد کیا چیز ہے؟ وہ دوپٹے سے منہ چھپا کر رونے لگیں۔ میں ان کے پاس جانا چاہتی تھی، پاپا نے اشارے سے منع کیا۔ میں پھر صوفے پر بیٹھ گئی۔ مجھے ان سے محبت نہیں تھی، ہمدردی بھی نہیں تھی۔ انہیں روتے دیکھ کر کچھ عجیب سا لگ رہا تھا۔ میرے اندر شاید یہی بات تھی کہ ماں کو رونا نہیں چاہیے، اگر رو رہی ہیں تو ان کے آنسو پونچھنے چاہیے۔ وہ دوپٹے سے آنسو پونچھتے ہوئے بولیں، آپ نے پہلی وصیت میں میرے لیے بہت کچھ لکھا تھا، اب فہمی کی وجہ سے وصیت تبدیل کر رہے ہیں، مجھ سے ناانصافی کر رہے ہیں۔ میں فہمی کی وجہ سے نہیں، تمہارے جھوٹ اور فریب کی وجہ سے ایسا کر رہا ہوں۔ میرے گھر میں ڈکیتی کرانے والی عورت یہ کیسے توقع کر رہی ہے کہ میں اسے اپنی دولت اور جائیداد میں سے حصہ دوں گا؟ آپ نے ابھی کہا ہے کہ میری اس غلطی کو معاف کر دیں گے۔ معاف کرنے کے بعد بھی ڈکیتی کا طعنہ نہیں دینا چاہیے۔ ابھی میں نے معاف نہیں کیا ہے، پہلے میرے 1,70,00,000 واپس کرو۔ کیسے کروں؟ اس رقم سے جائیداد خرید چکی ہوں۔ تو پھر وہ تمام جائیداد میرے حوالے کر دو، نقد رقم ہو یا جائیداد کوئی فرق نہیں پڑتا، میں قبول کر لوں گا۔ وہ پریشان ہو کر بولیں، جائیداد میرے پاس رہنے دیں، میں آپ کی شریک حیات ہوں، یہ سمجھیں کہ آپ نے محبت سے اس جائیداد کو میرے نام کیا ہے۔ بے شک تم میری شریک حیات ہو، میں چوری کی جائیداد تمہارے نام نہیں کروں گا۔ کل صبح جائیداد کے تمام کاغذات میرے حوالے کر دو، پھر اپنے اسٹیٹ ایجنٹ سے کہو کہ وہ سب کچھ میرے نام ٹرانسفر کر دے۔ پہلے میں آپ کی آخری وصیت پڑھوں گی۔ آپ میرے نام کروڑوں کی جائیداد لکھیں گے تو میں اپنی موجودہ جائیداد آپ کے حوالے کر دوں گی۔ میری آخری وصیت مہر بند ہوگی، اسے میری موت کے بعد کھولا جائے گا۔ فی الحال تمہیں یہ فیصلہ کرنا ہے کہ معافی حاصل کر کے یہاں بدستور میری بیوی رہو گی یا پولیس کسٹڈی میں تھانے جاؤ گی۔ آج رات اچھی طرح سوچ لو۔ وہ میرے ساتھ اپنے بیڈ روم میں آئے، ممی وہیں صوفے پر بیٹھی رہیں۔ وہ واش روم میں گئے، پھر واپس آ کر بستر پر لیٹ گئے۔ میں نے کہا، میں آپ کو تنہا نہیں چھوڑنا چاہتی، ادھر صوفے پر سو جاؤں گی۔ نہیں بیٹے، یہاں تمہیں آرام نہیں ملے گا، تم سوچ رہی ہو رات کو کسی وقت میری طبیعت خراب ہو سکتی ہے۔ میرا خیال ہے کہ میں بالکل ٹھیک ہوں، اگر ان ایزی فیل کروں گا تو فون کے ذریعے تمہیں بلا لوں گا، تم جا کر آرام سے سو جاؤ۔ میں ان کی پیشانی کو چوم کر شب بخیر کہہ کر وہاں سے ڈرائنگ روم میں آئی۔ ممی وہاں ٹہل رہی تھیں، مجھے دیکھ کر رک گئیں، میرے قریب آ کر بولیں، تمہیں اچھی طرح معلوم ہوگا کہ وہ وصیت میں کیا لکھوانے والے ہیں؟ میں نے انکار میں سر ہلایا۔ نہیں، پاپا نے مجھے کچھ نہیں بتایا ہے۔ تم جھوٹ بول رہی ہو، تم نے بدر عالم کو اچھی طرح شیشے میں اتار لیا ہے، وہ تمہارے اشاروں پر چل رہے ہیں۔ آپ غلط سمجھ رہی ہیں، پلیز ممی، ایسے مخالفانہ خیالات ذہن سے نکال دیں، اپنے حالات کو سمجھیں۔ آپ ڈکیتی کے سلسلے میں بری طرح پھنسنے والی ہیں، پاپا سے سمجھوتا کریں، وہ تمام جائیداد ان کے حوالے کر دیں، آئندہ آپ کو اس سے زیادہ مل سکتا ہے۔ مجھے زیادہ کا لالچ دے کر میری جائیداد چھین لینا چاہتی ہو؟ میں اچھی طرح جانتی ہوں، میری وہ کوٹھی اور وہ دونوں زمینیں تم اپنے نام کرا لو گی، وصیت میں میرے لیے پھوٹی کوڑی بھی لکھنے نہیں دو گی۔ میں نے بڑے افسوس سے انہیں دیکھا، پھر کہا، جب میں آپ کی کوکھ میں آئی تھی تبھی سے آپ مجھے دشمن سمجھ رہی ہیں۔ میری دشمنی یہ ہے کہ آپ ایک کنواری گلیمر گرل کہلاتی تھیں، میں نے آپ کو ماں بنا دیا۔ آپ چھپاتی تھیں کہ شادی شدہ ہیں، پھر ماں بننے والی بات بھی چھپانے لگیں۔ میرا قد بڑھنے لگا، میں جوان ہونے لگی تو آپ اپنی نمائشی دنیا میں
मुझे छोटी बहन कहने लगीं, मेरी बाजी कहलाने लगीं। फिर भी सच्चाई छुपती नहीं थी तो आप मुझ पर गुस्सा उतारने लगती थीं। वो मुझे घूर कर बोली, मेरा नफ्सियाती तजिया करने की ज़रूरत नहीं है। कल जो वसीयत लिखी जाएगी इसके बारे में तुम अच्छी तरह जानती हो, लेकिन मुझे नहीं बताओगी। और मैं समझ गई हूँ कि इस वसीयत से मुझे दूध की मक्खी की तरह निकाल कर फेंका जा रहा है। मेरी जगह एक कमसिन खूबसूरत लड़की इस बूढ़े को मिल गई है। वो तो दीवाना होकर स्याह को सफ़ेद करता रहेगा। मैंने हकारत से कहा, लानत है आपकी गंदी सोच पर। आप तलाक लेने के बाद भी अबू के साथ गुनाह आलूद ज़िंदगी गुजार रही हैं। अपनी तरह मुझे भी गुनाहगार समझती हैं। माएँ अपनी बेटियों के दामन पर कोई दाग नहीं लगने देती। आप तो मुझे सर से पाँव तक दागदार बना रही हैं। आप ऐसी झूठी इल्ज़ाम तराशी से क्या हासिल कर रही हैं? क्यों पारसा बन रही हो? क्या तुम इसके साथ अभी बेडरूम में रात नहीं गुजारोगी? मेरा सर घूम गया। मैं ये शर्मनाक इल्ज़ाम बर्दाश्त नहीं कर सकी। इनके मुंह पर एक ज़ोरदार तमाचा जड़ दिया। वो जवाबन हमला करना चाहती थीं। मैंने लंबे नाखून आगे बढ़ाए तो वो चीखती हुई भागने लगीं। मैं इनके पीछे दौड़ते हुए बोलने लगी, तुम ऐसी बेशर्म और गुनाहगार हो कि अब मैं तुम्हें कभी माँ नहीं कहूँगी। तुम लातों की भूत हो, बातों से नहीं मानोगी। तुम्हें इस उम्र में भी अपनी खूबसूरती पर नाज है। मैं तुम्हारा ये चेहरा बिगाड़ दूँगी। वो भागती हुई कॉरिडोर से गुजरती हुई अपने कमरे में गईं, फिर फ़ौरन ही दरवाजे को लॉक कर लिया। अंदर से चीख चीख कर बोलने लगी, तू खर्राफा है, तूने मेरे मर्द को छीन लिया है। अगर वो बुढ़ा अपनी वसीयत में मेरे हुकूक नहीं लिखेगा तो मैं दुनिया वालों से चीख चीख कर कहूँगी कि इस बुढ़े ने मुझे घर से निकाल कर तुझे अपनी दोस्त बना लिया है। सलील कमीनी, मैं तुझे सुकून से नहीं रहने दूँगी। तुझको और तेरे दोस्त को मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ूंगी। मैं इनकी बातें सुनकर शर्म से पानी पानी हो रही थी। वहाँ से अपने बेडरूम में आ गई। वो अपने गुस्से और बदमिजाजी के बायस अपने पैरों पर आप कुल्हाड़ी मार रही थीं। पापा से माफ़ी मांगकर बहुत बड़ी रकम की चोरी के इल्ज़ाम से बच सकती थीं, लेकिन इनकी खोपड़ी में ये बात समा गई थी कि मैं पापा की दौलत और जायदाद से इन्हें कुछ हासिल नहीं करने दूंगी, और वो अपनी जायदाद पापा के हवाले करेंगी तो इधर से कुछ मिलेगा ना उधर से। वो कंगाल हो जाएंगी। दूसरी सुबह मैं और पापा नाश्ते की मेज़ पर थे। उन्होंने मुलाजमा से कहा, मैडम से कहो नाश्ते के लिए आ जाएं। मुलाजमा ने कहा, वो नहीं हैं। मैं इनके बेडरूम में गई थी। वहाँ अलमारी खुली हुई है और कमरे का तमाम सामान भी बिखरा हुआ है। पापा ने मुझे सवालिया नज़रों से देखा। मैं वहाँ से उठकर इनके बेडरूम में आई। अलमारी खुली हुई थी, मलबूसात बाहर पड़े हुए थे, सेफ खुला हुआ था, जेवरात के डब्बे और ज़मीन के कागजात नहीं थे। बेड पर चाबियों का गुच्छा पड़ा हुआ था। मैंने पापा के पास आकर नाइट चौकीदार को बुलाया। इससे पूछा, मैडम रात को कहीं गई थी? जी बीबी जी, रात के 2 बजे अपने कार में गई थी। सुबह मेरी ड्यूटी ख़त्म होने तक नहीं आई। ठीक है, जाओ। वो चला गया। मैंने पापा से कहा, वो तमाम जेवरात और जायदाद के डॉक्यूमेंट्स ले गई हैं। बेटे, तुम खामखा इस औरत से हमदर्दी कर रही हो। इसे माफ़ नहीं करना चाहिए, सख्त से सख्त सज़ा देना चाहिए। आप नहीं जानते, अभी वो घर की 4 दीवारी में बाप बेटी के रिश्ते को गाली देती हैं। इनके खिलाफ़ कोई कदम उठाएंगे तो बाहर जाकर हर जगह पर कीचड़ उछालेंगी। वो पागल है, बददिमाग है। वो गलत बातें करेगी तो क्या इसके खौफ से हम जीना छोड़ देंगे? तुम बिजनेस फील्ड में आ रही हो, तुम्हें मुखालिफ पार्टियों से निपटने का भरपूर हौसला रखना चाहिए। तुम फिक्र न करो, देखती जाओ, वो हमारे सामने घुटने टेक देगी। वो टूटने वालों में से थीं, झुकने वालों में से नहीं थीं। हमारे खिलाफ लड़ने के लिए कहीं जाकर मजबूत महाज बना रही थीं। डॉक्टरों ने पापा को आराम करने का कहा था। वो घर में थे। मुझे दफ्तर भेज दिया। वहाँ मैनेजर मुझे बिजनेस के इब्तिदाई मामला समझाता रहा। वो घर में रहकर वसीयत लिखवा रहे थे। मुझे इस सिलसिले में कोई तजस्सुस नहीं था कि वो क्या लिखवा रहे हैं। मैं इनके कारोबार को समझकर अपनी मेहनत से रोज़ी हासिल करना चाहती थी। डीआईजी ने दोपहर को पापा से फ़ोन पर रब्ता किया और इनसे पूछा,
مسٹر بدر عالم، آپ مسٹر عبداللہ شیرازی کو جانتے ہوں گے۔ آپ کی طرح معروف بزنس مین ہیں یا آپ کی بڑی تعریفیں کر رہے ہیں؟ لیکن میں تعریفیں نہیں کروں گا۔ وہ شاطر بزنس مین ہے، آستین میں رہ کر ڈس لیتا ہے۔ آپ اس کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں؟ مسٹر عبداللہ شیرازی آپ کی وائف کے ساتھ ابھی میرے آفس میں موجود ہیں۔ انہوں نے ایک ایگریمنٹ پیپر کی کاپی دکھائی ہے۔ اس معاہدے کی روح سے مسٹر شیرازی نے 3 برس پہلے 6 مختلف اشتہاری فلمیں تیار کرنے کے لیے آپ کی وائف مسز شیریں بدر کو ماڈل کی حیثیت سے منتخب کیا تھا، اور فی اشتہاری فلم 25 لاکھ روپے کے حساب سے اپنی ماڈل مسز شیریں بدر کو 1,50 لاکھ روپے ادا کیے تھے۔ انہوں نے کہا، شیریں نے اپنے بچاؤ کے لیے بڑا پکا کام کیا ہے۔ کیا آپ میری وائف سے بات کرا سکتے ہیں؟ چند سیکنڈ بعد ممی کی آواز سنائی دی، ہیلو بدر، کیا تمہاری تسلی ہو گئی کہ میں نے جائیداد خریدنے کے لیے کس طرح جائز طریقے سے رقم حاصل کی تھی؟ تم نے اپنے بچاؤ کے لیے بڑا مہنگا اور شرمناک راستہ اختیار کیا ہے۔ اب وہ شیرازی ہر رات تمہاری بوٹیاں نوچتا رہے گا۔ تمہیں ایک ماں بننا راس نہیں آیا، اپنے ہی وجود کے لیے گالی بن گئی ہو۔ وہ تڑک کر بولی، مجھے گالی نہ دو، اپنے گریبان میں جھانکو۔ مجھ پر جھوٹے الزامات تراش کر گھر سے اور اپنی زندگی سے نکالنا چاہتے ہو، اور میری جوان کمسن بیٹی کو دوست بنا کر رکھنا چاہتے ہو۔ میں خاموش نہیں بیٹھوں گی، تمہارے خلاف پریس کانفرنس بلاؤں گی۔ تمام اخبارات والے پوچھیں گے کہ بیوی کو گھر سے نکال کر سوتیلی بیٹی کو گھر میں کیوں رکھا ہے؟ اس بیٹی سے تمہارا کیا رشتہ ہے؟ جب تک بیوی کو اس کے تمام جائز حقوق نہیں دو گے، اس وقت تک کوئی اسے تمہاری بیٹی تسلیم نہیں کرے گا۔ میں اپنی معصوم بیٹی کو تمہاری دولت اور حوث کے شکنجے سے نکال کر رہوں گی۔ اس نے فون بند کر دیا۔ پاپا ریسیور پکڑے گمسم بیٹھے رہے۔ انہیں اس بات کا قطعی ملال نہ تھا کہ وہ 1,70,00,000 روپے کی ڈکیتی کے الزام سے بچ گئی ہیں، اور اب وہ اپنی جائیداد ان کے حوالے نہیں کریں گی۔ وہ ایک بھاری رقم کا نقصان برداشت کر سکتے تھے۔ انہیں ممی کی بے وفائی اور بد چلنے کی بھی پرواہ نہیں تھی۔ سب سے بڑی فکر اور پریشانی یہ تھی کہ وہ پریس اور اخبارات کے ذریعے باپ بیٹی کے مقدس رشتے پر کیچڑ اچھالنے والی تھیں۔ ان کے پاس کوئی معقول جواب نہ ہوتا کہ جب بیوی گھر میں نہیں رہتی ہے تو سوتیلی بیٹی کس رشتے سے رہتی ہے؟ جب بیوی رشتہ توڑ رہی ہے تو وہ اس کی بیٹی سے رشتہ کیوں جوڑ رہے ہیں؟ میں شام کو آفس سے آئی تو پاپا نے یہ مسئلہ بتایا۔ میں نے پریشان ہو کر کہا، میں پہلے ہی کہہ رہی تھی کہ یہ باہر جا کر ہم پر کیچڑ اچھالیں گی۔ یہ ہمارے لیے موت سے بدتر ہیں۔ موت تو ایک ہی بار مارتی ہے، یہ ہمیں بار بار مارتی رہیں گی۔ مجھے آپ کی فکر ہے، میں تو ایک گمنام لڑکی ہوں، آپ ایک مشہور معروف بزنس مین ہیں، اونچی سوسائٹی میں آپ کی بہت عزت ہے، وہ آپ کی عزت خاک میں ملانے کے لیے کوئی کسر نہیں چھوڑیں گی۔ انہوں نے کہا، فی الحال بدنامی سے بچنے کا ایک ہی راستہ ہے۔ میں نے اپنے دفاتر کے اعلیٰ عہدیداروں کے لیے بینگلوز بنائے ہیں۔ تم میری آفس انچارج ہو، کل تمہیں پچھلی کسی تاریخ کا ایک تقرر نامہ مل جائے گا، تم وہاں رہا کرو گی۔ آپ بیمار ہیں، آپ کو میری ضرورت ہے، میں بھی آپ کی خدمت کرنا چاہتی ہوں، میں آپ سے دور نہیں رہوں گی۔ وہ پریشان ہو کر بولے، میں بھی تم سے دور نہیں رہنا چاہتا، مجھے ان آخری دنوں میں تمہاری بے لوث محبتیں مل رہی ہیں، میں ان محبتوں سے محروم نہیں ہونا چاہتا۔ سمجھ میں نہیں آتا کیا کیا جائے، ہم ایک ساتھ رہ کر بدنام ہو جائیں گے۔ وہ علاج کے سلسلے میں لندن جا سکتے تھے، میں وہاں ان کے ساتھ رہ سکتی تھی، وہاں کوئی ہمیں بدنام نہیں کر سکتا تھا، لیکن کاروباری مجبوریاں تھیں۔ نئی وصیت کے مطابق انہوں نے قابل اعتماد عہدیداروں کا ایک پینل بنایا تھا۔ اس پینل میں مجھے شامل کیا گیا تھا، ہم سب مل کر ان کا کاروبار سنبھالنے والے تھے۔ مجھے ان عہدیداروں سے بہت کچھ سیکھنا تھا، اور پاپا بھی اسی ملک میں رہ کر ہماری نگرانی کرنا چاہتے تھے کہ ہم کس طرح کاروباری معاملات سے نمٹتے ہیں۔ ہم نے فیصلہ کیا، حالات جیسے بھی پیش آئیں ہم ساتھ رہیں گے۔ پاپا نے کہا، خدا کے فضل و کرم سے میری اتنی عزت و شہرت ہے کہ اخبار والے میرے خلاف کوئی خبر شائع نہیں کریں گے۔
ठोस सबूत के बगैर हम पर गलत इल्ज़ामात आयद नहीं किए जाएंगे। तीसरे दिन मम्मी ने पापा के नाम एक वकील के ज़रिए नोटिस भेजा। इनसे वजाहत तलब की गई थी कि उन्होंने बीवी को घर से क्यों निकाला है, इनकी बेटी को दोस्त बनाकर क्यों रखा है। अपनी वफादार बीवी पर जो इल्ज़ामात लगाए थे वो डीआईजी ऑफ पुलिस की मौजूदगी में झूठे साबित हो चुके हैं। क्या उन्होंने झूठे इल्ज़ामात इसलिए लगाए थे कि बीवी को निकालकर इसकी बेटी को दोस्त बनाकर रखें? अगर इन तमाम सवालात के जवाब में माकूल वजाहत पेश न की गई तो मिसेस शीरीं अदालत से रिजू करेंगी। पापा माकूल वजाहत पेश करना चाहते थे, लेकिन दूसरी सुबह के अखबारात में मम्मी ने ये नोटिस शाया करा दिया कि बदर आलम के नाम कानूनी तौर पर सवालनामा जारी किया था, लेकिन उन्होंने इसे वसूल करने से इनकार किया है। लिहाजा इस नोटिस के सवालात शाया किए जा रहे हैं। अगर उन्होंने माकूल जवाबात ना दिए तो इनके खिलाफ अदालत में मुकदमा दायर किया जाएगा। पापा ने कहा, अखबारात में मेरे खिलाफ कोई खबर शाया नहीं की जा सकती थी, इसलिए इसने नोटिस शाया कराने के बहाने हम पर कीचड़ उछाली है। मेरा मुखालिफ बिजनेसमैन अब्दुल्ला शिराजी इसकी पुष्ट पर है। वही मेरे खिलाफ प्लानिंग कर रहा है और वह दुश्मन औरत इस प्लानिंग पर अमल कर रही है। ऐसे वक्त उन्होंने सीने में तकलीफ़ महसूस की। मुझसे कहा, तबीयत ज़्यादा बिगड़ने से पहले मुझे अस्पताल जाना चाहिए। मैंने ड्राइवर को बुलाकर गाड़ी निकालने को कहा। ये बात समझ में आ रही थी कि मम्मी जो हमले कर रही हैं वो इनके दिलो दिमाग पर असरअंदाज हो रहे हैं। अस्पताल पहुंचते पहुंचते इनकी तबीयत और ज़्यादा बिगड़ गई। एक डॉक्टर इन्हें अटेंड करने लगा। मैं वेटिंग रूम में बैठकर इंतज़ार करने लगी, इनके बारे में सोचने लगी। जब से मैं इन्हें बेटी की भरपूर मोहब्बत देने लगी थी, वो अपनी ज़िंदगी की ख़ास बातें मुझे बताने लगे थे। इनमें से एक ख़ास बात ये थी कि उन्होंने 30 वर्ष की उम्र में पहली शादी की थी। शादी के 5 बरस बाद भी औलाद ना हुई तो उन्होंने अपना और अपनी वाइफ का मेडिकल चेकअप कराया था। मेडिकल रिपोर्ट ने बताया कि इनकी वाइफ माँ बन सकती हैं, लेकिन वो नेगेटिव हैं, बाप नहीं बन सकते। वो दौलतमंद खातून थीं, इनसे तलाक लेकर चली गईं। वो औलाद से तो महरूम रहने ही वाले थे, एक शरीके हयात से भी महरूम हो गए। फिर उन्होंने तकरीबन 20 बरस तक शादी नहीं की। इन्हें औलाद की कमी पूरी तरह महसूस होती थी। सोचते थे, इतनी दौलत किसके लिए कमा रहे हैं? वो बांझ हैं, इन्हें कभी कोई वफा करने वाली बीवी नहीं मिलेगी। रिश्तेदार खुदगर्ज थे, वो किसी की औलाद को गोद नहीं लेना चाहते थे। 55 बरस की उम्र में इन्हें पता चला कि इनके दिल में सुराख हो गया है। इन्हीं दिनों मम्मी इनसे घुल मिल रही थीं, इन्हें अपनी कुर्बत से मुतासिर कर रही थीं। ये कहा करती थीं कि वो अपनी बेटी का शानदार मुस्तकबिल बनाना चाहती हैं, लेकिन शौहर नाअहल है। वो बेटी के साथ मुफलिसी और मोहताजी की ज़िंदगी गुजार रही हैं। ऐसी ज़िंदगी गुजारने से तो बेहतर है कि नाकारा शौहर से तलाक ले ली जाए। पापा इनसे सहरज़दा हो चुके थे। उन्होंने सोचा, बीवी के साथ एक बेटी भी मिलेगी, औलाद की कमी पूरी हो जाएगी। मम्मी ने इन्हें अपनी तरफ माइल देखा तो मेरे अब्बू से तलाक के कागजात लेकर इन्हें दिखा दिए। वो बेचारे सोच भी नहीं सकते थे कि मम्मी के लिए शादी और तलाक महज एक खेल है और एक कारोबार है। बहरहाल इस शादी से इन्हें नुकसान भी हुआ और फ़ायदा भी। नुकसान ये हुआ कि मम्मी बेवफा और फ्रॉड निकलीं, और फ़ायदे में इन्हें एक मोहब्बत करने वाली बेटी मिल गई थी। मम्मी को फ्रॉड करने के बाद भी सुकून नहीं मिल रहा था। वो बहुत ही शर्मनाक हमले कर रही थीं। पापा से ये हमले बर्दाश्त नहीं हो रहे थे। वो एक बेटी के साथ बदनाम होकर दुनिया को मुंह नहीं दिखा सकते थे, और ये सदमा तो बिल्कुल ही नाकाबिले बर्दाश्त था कि जिसे वो सिद्ध के दिल से बेटी बना चुके हैं, वो इनकी मौत के बाद भी इनके नाम से बदनाम होती रहे। दुनिया का कोई बदतरीन दुश्मन भी ऐसी दुश्मनी ना करता जैसी कि एक माँ कर रही थी। मैं ख्यालात से चौंक गई। नर्स ने आकर कहा, तुम अभी तक यहाँ बैठी हो? तुम्हें घर जाकर आराम करना चाहिए। मेरे पापा कैसे हैं? बिल्कुल ठीक हैं। उन्होंने एक कागज़ और कलम मांगा था, मैंने इन्हें दिया है, अभी वो कुछ लिख रहे हैं। मैंने अपनी जगह से उठकर कहा, वो ऐसी हालत में भी लिखने पढ़ने से बाज नहीं आते। मैं इन्हें आराम से सोने को कहूँगी, इन्हें अपने हाथ से दवा पिलाऊँगी।
نرس نے کہا، بی بی یہ ملاقات کا وقت نہیں ہے، تم ملنا ہی چاہتی ہو تو ڈاکٹر سے اجازت لو۔ میں وہاں سے ڈاکٹر کے چیمبر میں آئی، پھر بولی، میرے پاپا جاگ رہے ہیں، میں ان سے کچھ باتیں کرنا چاہتی ہوں۔ ڈاکٹر نے کہا، بی بی انہیں آرام کرنے دو، وزٹنگ آورز میں آ کر ملاقات کرو۔ یہی تو میں پاپا سے کہنا چاہتی ہوں کہ وہ آرام کریں، ابھی نرس نے بتایا ہے کہ وہ لکھنے پڑھنے میں مصروف ہیں۔ اسی وقت ایک دوسری نرس نے آ کر کہا، سر مسٹر بدر عالم کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی ہے، آپ فوراً چلیں، وہ سانس نہیں لے پا رہے ہیں۔ ڈاکٹر فوراً ہی اٹھ کر تیزی سے ادھر جانے لگا، میں بھی اس کے پیچھے اس کمرے میں پہنچ گئی۔ ایک نرس اور 2 وارڈ بوائے انہیں جبراً لٹا کر ان کی ناک پر آکسیجن لگا رہے تھے۔ وہ کچھ نارمل ہوئے اور گہری گہری سانسیں لینے لگے۔ ایک نرس نے ڈاکٹر سے کہا، سر یہاں خواب آور گولیاں رکھی ہوئی ہیں، پتہ نہیں یہ کتنی گولیاں کھا چکے ہیں۔ ڈاکٹر نے ان گولیوں کو دیکھتے ہوئے کہا، اوہ گاڈ، یہ تو ان کے لیے زہر ہیں۔ میں نے تاکید کی تھی کہ موجودہ حالات میں یہ گولیاں بالکل استعمال نہ کریں، یہ ان کے پاس سے کہاں سے آ گئیں؟ میں نے اس شیشے کو دیکھتے ہوئے کہا، یہ ان کے بیڈ روم میں تھیں، یہ اسے جیب میں رکھ کر لے آئے ہیں۔ وہ سانسیں لیتے لیتے جھٹکے کھانے لگے۔ ڈاکٹر انہیں کے کرانا چاہتا تھا تاکہ گولیاں باہر آ جائیں۔ کے کرانے کے انتظامات کرانے کے لیے بھی کچھ وقت لگا۔ وہ دیدے پھیلا کر حسرت سے مجھے دیکھ رہے تھے۔ میں رونے لگی، ان کے پاس جا کر سر سہلانا چاہتی تھی، لیکن مجھے ان کے قریب جانے نہیں دیا گیا۔ میں قدموں کے پاس آ گئی، دونوں پیروں کو اپنے ہاتھوں سے تھام لیا، انہیں پیار سے سہلانے لگی۔ اسی وقت انہوں نے ایک آخری ہچکی لی، پھر ایک دم سے ساکت ہو گئے۔ ڈاکٹر نے ان کا معائنہ کیا، پھر مایوسی سے سر جھکا لیا۔ میں دوڑتی ہوئی آ کر پاپا سے لپٹ گئی، ان کے سینے پر سر رکھ کر رونے لگی۔ اب تو یہ صدمہ عمر بھر کا تھا۔ یہ بات سمجھ میں نہیں آئی کہ انہوں نے نیند کی ڈھیر ساری گولیاں کیوں کھائیں۔ انہوں نے جان بوجھ کر جان دی تھی۔ میں نے آفس کے تمام عہدیداروں کو ان کے انتقال پرملال کی اطلاع دی۔ ان کی میت کو اسپتال سے گھر لے جاتے وقت میری نظر ان کی جیب پر گئی، وہاں سے ایک طے کیا ہوا کاغذ جھلک رہا تھا۔ مجھے یاد آیا کہ وہ آخری وقت میں کچھ لکھ رہے تھے۔ میں نے فوراً ہی اس کاغذ کو نکالا، پھر اسے کھول کر پڑھا۔ یہ ان کی آخری تحریر تھی۔ انہوں نے لکھا تھا، یا خدا، میں نے کوئی گناہ کیا ہو تو مجھے موت کے بعد بھی عذاب دے۔ اگر میں پاک و صاف نیت رکھتا ہوں اور میں فہمیدہ بانو اور فہمی کو صدق کے دل سے بیٹی مانتا ہوں تو میری اس بیٹی کو بے جا بدنامی اور رسوائیوں سے محفوظ رکھ، آمین۔ میں پچھلے برسوں سے موت کا انتظار کر رہا ہوں، موت آ نہیں رہی ہے۔ اگر اور کچھ عرصے زندہ رہوں گا اور بیٹی میرے سائے میں رہے گی تو دن رات بدنام ہوتی رہے گی۔ میں نہیں رہوں گا اور یہ میری دولت و جائیداد کی وارث بن کر رہے گی تو اس کی ماں اسے بدنام نہیں کر سکے گی۔ میں اسے ایک سگے باپ سے بھی زیادہ محبت دوں گا، تب بھی ستیلا اور نامحرم کہلاؤں گا۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ باپ موجود رہ کر اپنی محبتیں دیتا رہے۔ میں ایک ایسا باپ ہوں جو مرنے کے بعد محبت، دولت، عزت اور نیک نامی دے سکتا ہے، اور میں یہ سب کچھ دینے کے لیے اپنی زندگی تمام کر رہا ہوں۔ اے لوگو، ایک مرنے والا اپنی آخری سانسوں میں کبھی جھوٹ نہیں بولتا۔ میری بیٹی فہمی دبانو اور فہمی جائے نماز کی طرح پاک ہے، تم اس کے آنچل پر نماز پڑھ سکتے ہو۔ فقط میں اپنی موت کا خود ذمہ دار ہوں۔ راکم الحروف، ایک بد نصیب باپ، بدر عالم۔ یہ آخری تحریر پڑھتے پڑھتے میری آنکھوں میں آنسو بھر گئے تھے، حروف دھندلا گئے تھے۔ وہ آخری تحریر میرے لرزتے ہوئے ہاتھوں سے چھوٹنے والی تھی۔ میں نے فوراً ہی اسے بھیج کر اپنے دھڑکتے ہوئے سینے سے لگا لیا۔